ساتھ موجود ہیں. کوئی بات کسی کے ساتھ پکڑی کرنے کی مجھے ضرورت نہیں, میں مجبور نہیں ہوں, کمزور نہیں ہوں. جسے کو خائف, ابھی بات ہو رہی تھی سن 97 میں جب میں ملا نواز شریف سے, وہاں بہت سے شیعہ وزرا بھی تھے, 10-15 لوگ تھے, بہت سے تھے, ہمارا وقت بھی تھا, ہم نے باتیں کی, میں نے اس کو فائل دی, اور فائل دینے کے بعد جب میں اٹھا تو مجھے انہیں شیعہ حضرات نے بتایا کہ نواز شریف نے کہا کہ علامہ صاحب انوکھے ہیں, میرے پاس مولانا آتے ہیں, کبھی بیٹے کی فائل دیتا ہے, کبھی پوتے کی دیتا ہے, کبھی بھائی کی دیتا ہے, اس نے قومی مسائل پہ بات کی ہے, دوسری کوئی بات نہیں کی.